وقال الذين كفروا, اور کہا کافروں نے شکوہ کیا, لا تأتین الساعة, ہمیں قیامت کوئی نہیں آئے گی. قل بلا وربی, ان کو کہیں نہیں اللہ کی قسم, لا تأتینکم, تمہیں ضرور بضرور آئے گی. عالم الغیب, غیب کو جاننے والی ذات اللہ ہے. لا يعزب عنہ مثقال ذرہ, اللہ کے سامنے کوئی ایک ذرہ بھی چھپا ہوا نہیں ہے. فی السماوات ولا فی الارض ولا اصغر من ذلك ولا اکبر الا فی کتاب مبین, مگر وہ کیا ہے, روشن کتاب میں سارا کا سارا لکھا ہوا ہے. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات, تاکہ اللہ جل جلالہ جزا دیں, بدلہ دیں, الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم. جی کریم کہتے ہیں با مکرم, با عزت, احترام والا رزق ہے. والذین سعوا فی آیاتنا, اور جنہوں نے کوشش اور جستجو کی ہماری نشانیوں میں, معاجزینا کہ عاجز کرنے کے لیے کہ ہم ان کی نشانیوں کے ساتھ ٹکراؤ کریں, اولئک لہم عذاب, ان کے لیے کیا ہے, عذاب ہے. من رجز علیم, ایک ٹکڑا ہے رجز علیم, جن کے درد سے بھی زیادہ, درد سے بھی زیادہ ان کو عذاب ملے گا. من رجز علیم, سخت دردناک. رجز کہتے ہیں, علیم کہتے ہیں علم والا, رجز کہتے ہیں شدید ترین, وہ شدید علیم سے بھی زیادہ جو شدید ہوگی وہ رجز ہوگا. من رجز علیم, ان کو اس قسم کا ملے گا. وجر الذین اوت العلم, اب یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں, الذین اوت العلم, جن کو علم عطا کیا, الذی انزل الیک من ربک هو الحق, جو اتارا گیا آپ کی طرف, من ربک, آپ کے رب کی طرف سے, هو الحق, ویہدی الی صراط العزیز الحمید, اور وہ ہدایت کرتا ہے الی صراط العزیز الحمید, جی صراط العزیز الحمید, ایک غالب اور تحمید شدہ اور جس کی تعریف کی گئی ہے اس راستے کی طرف. وقال الذین کفروا, کافروں نے طنزیہ انداز میں کہا, هل ندلکم علی رجل, ہم آپ کو ایک ایسا آدمی نہ بتائیں جو آخرت کی باتیں کرتا ہے, آپ کو ایسا آدمی نہ بتائیں جو کہتا ہے کہ بندے جب مر جاتے ہیں اور جب ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں کہ اس کے بعد بھی کوئی زندہ ہوتا ہے. طنزیہ انداز میں کہہ رہی ہیں, شکوہ کر رہی ہیں. وقال الذین کفروا, کفر کیا, کفر کفرا کفرو, ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا, هل ندلکم, کیا ہم آپ کو بتائیں, علی رجل, ایسے آدمی کی طرف, ینبئکم, جو میں خبر دیتا ہے, عجیب خبر دیتا ہے, اذا مزقتم کل ممزق, جب تم ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے, انکم لفی خلق جدید, کہ تمہیں دوبارہ نئی تخلیق ملے گی. افترا علی اللہ کذبا ام بہ جنہ, انہوں نے کہا الیاد, انہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھ لیا یا عقل سے دور بات کرنی شروع کر دی کہ ان کو کوئی اسیب اور جنون ہو گیا. بل الذین لا یؤمنون بالآخرہ, نہیں, جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے, فی العذاب والضلال البعید, بہت دور کی گمرائی میں. افلم یروا الی ما بین ایدیہم وما خلفہم من السماء والارض, انہوں نے نہیں دیکھا, الی ما بین ایدیہم, جو ان کے سامنے ہے, ہاتھوں میں ہے, ولا وما خلفہم, اور جو کچھ, من السماء والارض, یعنی اپنے ارد گرد, آگے پیچھے, اوپر نیچے, انہوں نے نہیں دیکھا اللہ کی. ان نشاء نخسف بهم الارض, اگر ہم چاہیں تو ان کو ان کے ساتھ زمین میں دنسا دیں. او نسقط علیہم کسفا, یا آسمان سے ان کے اوپر ایک ٹکڑا, من السماء, آسمان سے کوئی ٹکڑا ان کے اوپر گرا دیں. ان فی ذلک لآیات, ان فی ذلک لآیت لکل عبد منیب, اس میں تو اللہ جل جلالہ نے نشانی ہے, لکل عبد منیب, ہر ایک بندہ جو انابت کرنے والا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرنے والا ہے.